بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم لوگ اس ٹائم رفاقت تمدار صاحب کے دفتر میں پاکستان تحریک انصاف کے سٹی کا آفس ہے, اس میں سینٹرل آفس میں موجود ہیں, اور میرے ساتھ نادم جمریز خان بھی ہے, تحصیل پریزیڈنٹ حدیث پاک صاحب بھی ہیں. باقی آپ دیکھ سکتے ہیں پی ٹی آئی کی ساری ٹیم یہاں پہ موجود ہے, اور آج میں سمجھتا ہوں کہ صرف پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کے لیے نہیں بلکہ پوری پاکستانی قوم کے لیے ایک بہت خوشی کا دن ہے کہ وہ جدوجہد جو دو سال سے خان صاحب نے پہلے ہم نے نومبر لاک ڈاؤن کی شکل میں سٹارٹ کی, پھر سپریم کورٹ میں یہ جنگ چلی, پھر جے آئی ٹی میں آئی, اور جے آئی ٹی سے پھر فائنلی یہ نیب عدالت میں آئی, اور آج اس عدالت نے میاں نواز شریف کو مکمل طور پر باضابطہ طور پر سرٹیفائیڈ طریقے سے چور قرار دے دیا ہے. دس سال کی قید بامشقت سنائی گئی ہے, اور مریم بی بی کو سات سال کی قید ہے, اور ان کا ایک مسکین سا بندہ ہے سفر صاحب کیپٹن صاحب, ایک سال چونکہ میں اس کو بھی دے دی گئی ہے, اور باقی ان کی جائیدادیں ضبط کرنے کا بھی عدالت نے حکم صادر فرمایا ہے. اس کے علاوہ 80 لاکھ پاؤنڈ یعنی کہ جو کوئی پاکستانی 1.25 ارب روپیہ بنتا ہے, اور 20 لاکھ پاؤنڈ مریم نواز کی پر جو کہ پاکستانی کوئی 35 کروڑ روپیہ بنتا ہے, تو یہ کوئی تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں کہ 1.5 ارب روپیہ بھی عدالتیں ہمیں ان سے وصول کر کے ہمارے ایکسچیکر میں ہمارے لوگوں کا حق واپس ہمیں دلوا رہی ہیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ پاکستانی عدالتوں نے ایک بہت ہی نڈر اور انصاف کے تقاضوں پر مبنی فیصلہ کیا ہے, لیکن یہاں پر اصل میں جو لوگ خراج تحسین کے اور جو اصل جن لوگوں کو یہ کریڈٹ جانا چاہیے وہ عمران خان اور اس کے ٹائیگرز ہیں کہ انہوں نے تو غلط ریزلٹ حاصل کیا. میری اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ یہ سلسلہ کامیابیوں کا جو میں آج کل اپنی تمام تقریروں میں کہتا ہوں کہ 22 دسمبر کو ایمان بی بی کی جیت سے شروع ہوا تھا, اور انشاءاللہ 25 جولائی کو میرے طاہر صادق کی قیادت میں ان کی جیت سے اور قاضی احمد کی جیت سے اس کا اختتام ہوگا. قاضی صاحب کیا سمجھتے ہیں کہ یہ عدالتی جو فیصلہ آیا ہے تو یہ الیکشن پہ کیا اثرات پڑیں گے اس کے؟ الیکشن پہ تو دیکھنا اثرات زرداری خود کو اور لیتی ہی ہر بندہ چھوٹا بڑا سب کہتے ہیں کہ یہ چور ہے, اور ہمارے کچھ ایسے دوست ہیں جو کہتے تھے کہ یہ کھاتے ہیں تو لگاتے بھی ہیں, تو کم از کم وہ بات بھی ختم ہو گئی, یہ بھی پتا چل گیا کہ یہ صرف کھاتے ہی. تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ آلریڈی میرے سامنے ایک اتنی بھرپور کمپین چلائی ہے پورے ضلع اٹک میں, اور بالخصوص چونکہ چھچ میرا حلقہ ہے, تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو حالات میں دیکھ رہا ہوں اگر یہ سلسلہ مزید 15 دن تک کسی طرح چلتا رہا تو ممکن ہے کہ شیخ آفتاب صاحب کہیں کہ میں پی ٹی آئی جوائن کرتا ہوں, اور جہانگیر خزاز صاحب کہیں کہ میں الیکشن سے دستبردار ہوں. سب کو مضبوط